अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद फैज़ और आप देख रहे हैं मोहम्मदी हेल्प यूट्यूब चैनल। जनाब नाजरीन, तह दिल से इस्तकबाल करते हैं आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। जनाब नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को अभी आप सभी के साथ की बहुत जरूरत है, तो हमारे इस मोहम्मदी हेल्प यूट्यूब चैनल को दिल से सब्सक्राइब करके हमें जरूर सपोर्ट करें। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम फजर के वक्त की दो रकात सुन्नत नमाज स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकली बताने वाले हैं। इस वीडियो में हम तीन फजर के वक्त की दो रकात सुन्नत नमाज कैसे अदा करेंगी मुकम्मल तरीका बताने वाले हैं। इस वीडियो को पूरा देखें, इंशाल्लाह ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक करके अपने करीबी लोगों में जरूर शेयर करें। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। फजर के वक्त में कुल चार रकात नमाज अदा की जाती है, जिसमें दो रकात सुन्नत होती है और दो रकात फर्ज होती है। पहले दो रकात सुन्नत नमाज पढ़ी जाएगी, उसके बाद दो रकात फर्ज नमाज पढ़ी जाएंगी। सबसे पहले हम दो रकात सुन्नत नमाज को सीखते हैं, उसके बाद हम अगली वीडियो में दो रकात फर्ज नमाज को पढ़ना सीखेंगे। दो रकात सुन्नत नमाज पढ़ने के लिए आप सबसे पहले नियत कर लें। नियत दिल के इरादे को कहते हैं। आप दिल में ये इरादा कर लें कि मैं फजर के वक्त की दो रकात सुन्नत नमाज अल्लाह के वास्ते पढ़ने जा रही हूँ, तो नियत हो जाएंगी। लेकिन कुछ लोग जुबान से भी कहना पसंद करते हैं। अगर आपको जुबान से कहना हो तो कुछ इस तरह से कहें, मैं नियत करती हूँ दो रकात सुन्नत नमाज वक्त फजर का वास्ते अल्लाह के लिए रुख मेरा काबे की ओर। नियत करने के बाद आप अल्लाहु अकबर कहते हुए नियत बांध लें कुछ इस तरह से, अल्लाहु अकबर। नियत बांधने के बाद आप सना पढ़ें, उसके बाद आऊज़ बिल्ला और बिस्मिल्लाह पढ़ें, उसके बाद सूरह फातिहा पढ़ें और उसके साथ कोई सूरह मिला लें कुछ इस तरह से, سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين। इतना पढ़ने के बाद आप अल्लाह अकबर कहते हुए रुकू में जाएंगी और रुकू में सुबहान रब्बियल अजीम तीन बार या पांच बार या सात बार पढ़ें कुछ इस तरह से, अल्लाहु अकबर सुबहान रब्बियल अजीम सुबहान रब्बियल अजीम सुबहान रब्बियल अजीम। रुकू में सुबहान रब्बियल अजीम तीन बार या पांच बार या सात बार पढ़ने के बाद आप समी अल्लाहु लिमन हमीदा और रब्बना लकल हम्द कहते हुए खड़ी हो जाए कुछ इस तरह से, سمي الله لمن حمدا ربنا لك الحمد। रुकू से खड़े होने के बाद आप अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में चली जाएं और सजदे में सुबहान रब्बियल आला तीन बार या पांच बार या सात बार कहें कुछ इस तरह से, अल्लाहु अकबर सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला। सजदे में सुबहान रब्बियल आला तीन बार या पांच बार या सात बार पढ़ने के बाद अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे से उठकर बैठ जाएं कुछ इस तरह से, अल्लाहु अकबर।
سجدے سے اٹھ کر بیٹھنے کے بعد دوبارہ اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسرے سجدے میں چلی جائیں اور دوسرے سجدے میں بھی سبحان ربی العلیٰ 3 بار یا 5 بار یا 7 بار پڑھیں کچھ اس طرح سے اللہ اکبر سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ دوسری سجدہ بھی مکمل کرنے کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے سیدھی کھڑی ہو جائیں کچھ اس طرح سے اللہ اکبر اس طرح سے آپ کی 1 رکعت سنت نماز مکمل ہوئی اب دوسری رکعت میں بسم اللہ پڑھیں اس کے بعد سورۃ فاتحہ پڑھیں اور اس کے ساتھ کوئی سورہ ملا لیں کچھ اس طرح سے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اتنا پڑھنے کے بعد پہلی رکعت کی طرح رکوع اور دونوں سجدے مکمل کرے کچھ اس طرح سے اللہ اکبر سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد اللہ اکبر سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی رکوع اور دونوں سجدے مکمل کرنے کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے اتحیات کے لیے بیٹھ جائیں اور پھر پوری اتحیات پڑھیں اور کیجئے گا اتحیات پڑھتے وقت جب اشہد اللہ الہ پر پہنچے تو کلمہ والی داہنے ہاتھ کی انگلی کو اٹھا کر اشارہ کرے کہ اللہ ایک ہے اور پھر اللہ پر گرا دے لیکن باقی انگلیاں اسی طرح رہیں گی کچھ اس طرح سے اللہ اکبر تحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ پوری اتحیات پڑھنے کے بعد آپ درود ابراہیمی پڑھیں اس کے بعد دعا منصورہ پڑھیں کچھ اس طرح سے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اتنا پڑھنے کے بعد آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتے ہوئے پہلے دائیں اور سلام پھیرے اور پھر بائیں اور پھیر لیں کچھ اس طرح سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ ناظرین اس طرح سے آپ کی فجر کے وقت کی 2 رکعت سنت نماز مکمل ہوئی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم فجر کے وقت کی 2 رکعت فرض نماز کو مکمل طریقے سے سیکھیں گے نماز سے جڑی اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو کمنٹ کے ذریعے ضرور پوچھیں انشاءاللہ میں جواب دینے کی پوری کوشش کروں گا آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک لائک کر کے آگے ضرور شیئر کریں اور اپنی دعاؤں میں اپنے اس چھوٹے بھائی کو ضرور یاد رکھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ